वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। हाजिर हूँ नए लेक्चर के साथ। आज का हमारा टॉपिक है कंडीशनल स्टेटमेंट्स एंड लूप्स इन पाइथन। पाइथन लैंग्वेज के अंदर कंडीशनल स्टेटमेंट्स क्या हैं और लूप्स क्या हैं, आज हम ये डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले मैं आपको पाइथन का सिंटैक्स, पाइथन के अंदर कमेंट्स, पाइथन के अंदर की डाटा टाइप्स, वेरिएबल्स, ऑपरेटर्स, ये सारी चीज़ें समझा चुका हूँ। उन वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जो लोग नए हैं उनके लिए वहाँ पे लिंक अवेलेबल हैं। आप लोग उन लिंक्स पर जाकर पिछली वीडियोस देख सकते हैं। रिक्वेस्ट आपसे यही है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर वीडियो मिलती रहे। तो शुरू करते हैं जी आज का लेक्चर, कंडीशनल स्टेटमेंट्स एंड लूप्स। व्हाट इज़ कंडीशनल स्टेटमेंट्स? पहला हमारा टॉपिक है कंडीशनल स्टेटमेंट्स क्या होती हैं। कंडीशनल स्टेटमेंट्स कंट्रोल द फ्लो ऑफ अ प्रोग्राम। दे एग्जीक्यूट सर्टेन कोड ब्लॉक्स बेस्ड ऑन कंडीशंस। कॉमन टाइप्स आर इफ एल्स, इफ एलाई एंड एल्स। तो क्या है जी कंडीशन स्टेटमेंट्स? ऐसी स्टेटमेंट्स हैं जो प्रोग्राम के फ्लो को कंट्रोल करती हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि पाइथन लैंग्वेज का जो प्रोग्राम है वो लाइन बाय लाइन चल रहा होता है, वन बाय वन, एक एक लाइन हो जिस तरतीब से लिखी हुई हो उसी हिसाब से एग्जीक्यूट होती है। लेकिन ड्यूरिंग प्रोग्रामिंग सर्टन ऐसे केसेस आ जाते हैं जहाँ पे हमें कंडीशन बेस वर्क करना पड़ता है। हमें कोई कंडीशन देकर कुछ स्टेटमेंट्स के सेट को इग्नोर कराना पड़ता है और कुछ ख़ास सेट स्टेटमेंट्स का एग्जीक्यूट कराना पड़ता है। तो ऐसी स्टेटमेंट्स को कंडीशनल स्टेटमेंट्स कहते हैं। कंडीशन का उर्दू मतलब है शर्त, यानी जहाँ पे आपको कोई शर्त दी जाए। मिसाल के तौर पे आप ऐसे स्टूडेंट्स का डाटा निकालना चाहते हैं जिनका वेट 50 प्लस है, 50 केजी से अबव है, तो आप वहाँ पे कंडीशन दे देंगे कि जिनका वेट 50 प्लस है। अब यहाँ पे कंडीशन आ गई तो इफ़ हम यूज़ करेंगे। तो कंडीशन क्या है? कंडीशन कोई भी एक्सप्रेशन हो सकती है, कोई भी बूलियन वैल्यू हो सकती है जिसकी बेस पे प्रोग्राम की जो स्टेटमेंट्स हैं वो चलती हैं। तो ऐसी स्टेटमेंट्स जो कंडीशन की बेस पे वर्क करें और प्रोग्राम के फ्लो को कंट्रोल करें, ऐसी स्टेटमेंट्स को हम कंडीशनल स्टेटमेंट्स कहते हैं। इनकी 3 टाइप्स हैं, तो अब आगे चलते हैं और इन टाइप्स को मैं डिटेल से एक्सप्लेन करूंगा। पहली और सिंपल टाइप है इफ़ स्टेटमेंट। इफ़ स्टेटमेंट एक सादा सी कंडीशनल स्टेटमेंट है जिसके अंदर आपको एक कंडीशन दी जाती है और उसके अगेंस्ट एक स्टेटमेंट होती है जिसको आपने एग्जीक्यूट कराना होता है। एक सिंपल सी एग्जांपल स्क्रीन पे आपको नज़र आ रही है। x इज़ इक्वल टू 10 इफ़ x ग्रेटर दैन 5 प्रिंट x इज़ ग्रेटर दैन 5। अब ये जो इफ़ है ये यहाँ पे कंडीशन को चेक करेगा। x की वैल्यू इसको 10 पास होगी, 10 इज़ ग्रेटर दैन 5, ये हमारी कंडीशन ट्रू है, तो ये निचली लाइन x इज़ ग्रेटर दैन 5 स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा। अगर ये कंडीशन फॉल्स होती तो स्क्रीन पे कुछ प्रिंट ना होता। तो इफ़ एक बेसिक स्टेटमेंट है जो एक कंडीशन की बेस पे वर्क करती है। ये आप इसका थोड़ा सा सिंटैक्स देख लें, बुक के अंदर ये दिया गया है। इफ़ स्टेटमेंट अलाउ अस टू एग्जीक्यूट वन ब्लॉक ऑफ अ कोड इफ़ अ कंडीशन इज़ ट्रू एंड अनदर ब्लॉक इफ़ कंडीशन इज़ फॉल्स। अब तो ये इफ़ का सिंटैक्स था। अब इफ़ के बाद नेक्स्ट हमारे पास है इफ़ एल्स स्टेटमेंट। इफ़ एल्स, अब यहाँ पे 2 चीज़ें आ गई, इफ़ के साथ एल्स आ गया। तो अगर हम थोड़ा सा मैं उर्दू में एलेबोरेट आपको कर दूं कि हम कहते हैं अगर मगर, यानी कि इफ़ का आसान मतलब होता है अगर, कि एक कंडीशन अगर ट्रू हो तो ये काम हो। अब ये वाली कंडीशन हमारी दुरुस्त होती तो ये शर्त, ये चीज़ एग्जीक्यूट होती स्क्रीन पे। अगर ये फॉल्स होती तो हमारे प्रोग्राम रुक जाता। अब बात सूरतों में ऐसा होता है कि अगर शर्त गलत हो तो हमें कुछ ना कुछ करना पड़ता है। तो उस सूरत को, हाँ, उस सूरत के अंदर ऐसे केसेस में हम इफ़ एल्स को ले आते हैं। इफ़ एल्स इफ़ x इज इक्वल टू 3 इफ़ x ग्रेटर देन 5 प्रिंट x इज ग्रेटर देन 5 एल्स x इज 5 और लेस। तो ये आपके सामने प्रोग्राम लिखा हुआ है। अभी तक इफ़ हमने देखा था कि ये शर्त अगर दुरुस्त होती तो ये लाइन चलती, लेकिन अगर शर्त गलत होगी, फॉल्स होगी, तो फिर ये एल्स वाला हिस्सा चलेगा। तो ये अब जो हमारा प्रोग्राम है x इज इक्वल टू 3
اور کنڈیشن کیا ہے x گریٹر دین 5. تو اب یہ کنڈیشن آپ کو معلوم ہے کہ غلط ہوگی کیونکہ x یعنی 3 5 سے بڑا نہیں ہے. تو یہ حصہ ہمارا کوڈ کا نہیں چلے گا بلکہ ایلس والا حصہ چلے گا اور اس پروگرام کی آؤٹ پٹ ہوگی x از 5 اور لیس. تو یہ ہو گئی جی ایف ایلس. ایف کے اندر آپ ایک کنڈیشن دیتے ہیں, اگر وہ کنڈیشن ٹرو ہے تو آپ کی اسٹیٹمنٹ چلتی ہے, اگر فالس ہے تو پروگرام کی ایگزیکیوشن رک جاتی ہے. اور ایلس کے اندر آپ کیا کرتے ہیں, ایلس کے اندر اگر وہ کنڈیشن فالس ہے تو پھر آپ اس کا دوسرا حصہ ایگزیکیوٹ کراتے ہیں. تو کنڈیشنل اسٹیٹمنٹس کی 2 ٹائپس, ایف اور ایف ایلس, یہ 2 میں آپ کو اب سمجھا چکا ہوں. تو نیکسٹ اس کا سینٹیکس بک پہ جو دیا گیا ہے, سینٹیکس آف ایف ایلس اسٹیٹمنٹ اینڈ ایف کنڈیشن. اب یہاں پہ ایف کنڈیشن ہوگی کوڈ ٹو رن ایف دا کنڈیشن از ٹرو. اگر ہماری شرط درست ہے, کنڈیشن کے اندر جو ایکسپریشن دی گئی ہے اس کا رزلٹ ٹرو ہے, تو یہ حصہ ایگزیکیوٹ ہوگا. ایلس میں کوڈ ٹو رن ایف دا کنڈیشن از فالس. اگر ہماری کنڈیشن فالس ہے تو نچلا حصہ ایگزیکیوٹ ہوگا. تو اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کوئی کویسچن ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے گا. نیکسٹ ہے ایف ایلس نیسٹڈ. ایف ایف ایلس, یہ اسٹیٹمنٹ کیا اسٹیٹمنٹ ہے, اس کو ہم ایف ایلس ایف اسٹیٹمنٹ بھی بولتے ہیں یا نیسٹڈ اسٹیٹمنٹ بھی بولتے ہیں. اس اسٹیٹمنٹ کے اندر ایک ایف کے اندر ایک اور ایلس یا ایلس کے اندر ایک اور ایف یوز ہوتی ہے. نیسٹڈ کا مطلب ہوتا ہے اسٹیٹمنٹ ود ان اے اسٹیٹمنٹ, یعنی ایک کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ کے اندر اگر آپ دوسری کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ لے آئیں تو یہ اسٹیٹمنٹ بنتی ہے, یعنی کنڈیشن کے اندر مزید ایک کنڈیشن آ جاتی ہے. اس ایگزامپل کو آپ دیکھیے, ایکس کی ویلیو یہاں پہ 5 ہے. ایف کے اندر ہم چیک کر رہے ہیں ایف ایکس گریٹر دین 5, تو پرنٹ ایف ایکس از گریٹر دین 5. ایلس ایف ایکس از اکول ٹو 5 پرنٹ ایکس از اکول ٹو 5 ایلس ایکس از پرنٹ ایکس از لیس دین 5. اب یہاں پہ پہلی کنڈیشن دیکھیے کہ ایکس کی قیمت 5 ہے, یہاں پہ ایکس گریٹر دین 5, تو یہ ہماری کنڈیشن فالس ہو جائے گی. اب نیچے مزید 2 کنڈیشنز ہیں. اب ایکس 5 سے بڑا نہیں ہے تو کیا ایکس 5 کے برابر ہے یا چھوٹا ہے. اب کنڈیشن کے اندر ایک اور کنڈیشن آ گئی تو ہم یہ اسٹیٹمنٹ استعمال کریں گے, یعنی جب آپ کو ایک کنڈیشن کے ساتھ کوئی دوسری کنڈیشن لانا پڑ جائے تو آپ اس اسٹیٹمنٹ کو یوز کرتے ہیں. ایف ایلس یا اس کو ایزی ورڈز میں آپ نیسٹڈ اسٹیٹمنٹ بھی بولتے ہیں کہ ایک اسٹیٹمنٹ کے اندر ایک کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ کے ساتھ ایک دوسری کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ کا یوز, یہ آپ کو نیسٹڈ ایف ایلس اسٹیٹمنٹ کہلاتا ہے. تو ویورز اب تک ہم 3 ٹائپ ڈسکس کر چکے ہیں, ایف اسٹیٹمنٹ, ایف ایلس اسٹیٹمنٹ اور نیسٹڈ ایف ایلس اسٹیٹمنٹ. یہ اس کا سینٹیکس ہو گیا نیسٹڈ ایف ایلس کا کہ دا ایف ایف else statement allow us to check multiple conditions and execute different blocks of code for each conditions. یہاں پہ ایک اور ایگزامپل ہے بک پہ دی گئی ہے, weather is equal to cloudy, if weather is equal to sunny print weather wear sunglasses, else if weather is equal to rainy print take an umbrella, else print enjoy your day. 3 اسٹیٹمنٹس ہیں, 3 کنڈیشنز ہیں. تو ہم آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایف ایلس اسٹیٹمنٹ یہاں پہ یوز ہو رہی ہے, یعنی کہ ایک کنڈیشن کے اندر دوسری کنڈیشن جب آ جائے تو ایسے کیسز میں ہم ایف ایلس اسٹیٹمنٹ یوز کرتے ہیں, یا آپ کو میں نے اس کا ایک اور نام بتایا ہے نیسٹڈ اسٹیٹمنٹ یا نیسٹڈ کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ اس کو بولا جاتا ہے. نیسٹڈ کنڈیشنل سے کیا مطلب کہ ایک کنڈیشن کے اندر جب آپ دوسری کنڈیشن کو بھی چیک کر رہے ہوں تو یہ اسٹیٹمنٹس یوز ہوتی ہے, کنڈیشن ود ان اے کنڈیشن. تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو ہم کوئک اوور ویو کر لیتے ہیں. کنڈیشنل اسٹیٹمنٹس آر دا اسٹیٹمنٹس وچ کنٹرول فلو آف پروگرام.
یہ ایک کنڈیشن کی بیس پہ کام کرتی ہیں. اگر وہ کنڈیشن درست ہوگی تو آپ کا پروگرام اسٹیٹمنٹس ایگزیکیوٹ ہوں گی. اس کی 3 ٹائپس ہیں. پہلی ایف اسٹیٹمنٹ. ایف اسٹیٹمنٹ کے اندر ایک کنڈیشن دی جاتی ہے، اگر وہ درست ہو تو آپ کا پروگرام کی اسٹیٹمنٹ ایگزیکیوٹ ہوں گی، اگر وہ فالس ہو تو پروگرام کی ایگزیکیوشن رک جائے گی، پروگرام چلنا سٹاپ ہو جائے گا. اب ایف کے بعد نیکسٹ ہے ایف ایلس اسٹیٹمنٹ. اس کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک کنڈیشن درست ہونے پر ایف والا حصہ چلتا ہے اور وہ کنڈیشن فالس ہونے پر ایلس والا حصہ چلتا ہے. یہ اسٹیٹمنٹس 2 کنڈیشنز کو دیکھ رہی ہوتی ہے کہ اگر کنڈیشن درست ہے تو کون سا حصہ ایگزیکیوٹ کرانا ہے، کنڈیشن فالس ہے تو کون سا حصہ ایگزیکیوٹ کرانا ہے. اور لاسٹ ون نیسٹڈ کنڈیشن. اس کے اندر ایک کنڈیشن کے اندر ایک اور کنڈیشن دی جاتی ہے. تو امید ہے آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا. اگر کسی قسم کا کویسچن ہے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر لیجئے تاکہ آپ کو ہر آنے والی ویڈیو ملتی رہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. ٹیک کیئر آف یور سیلف.